السلام عليكم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ماشاءاللہ اليوم 10 ربيع الاول کا دن ہے، جمعہ، نماز مسجد نبی میں ادا کی ہے اور آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں اس سمے مسجد نبی میں کتنا زیادہ تعداد میں حاجی آئے ہوئے ہیں زیارت رسول کے لیے۔ جمعہ نماز ختم ہو گئی ہے، اب آگے دکھاتے ہیں آپ کو کہ کتنا زیادہ رش ہے مسجد نبی میں، ماشاءاللہ۔ آج دو دن باقی ہیں 12 ربیع الاول میں، اس لیے بہت سے لوگ باہر سے آ جاتے ہیں دوسرے شہروں سے مسجد نبی میں 12 ربیع الاول منانے کے لیے، لیکن یہاں پہ انڈیا اور پاکستان کے جیسے جلوس وغیرہ نہیں نکال سکتے ہیں، بس یہاں پہ صرف آ کے صلاۃ و سلام پڑھ کے بس اسی طرح زیارت کر کے ہی منایا جاتا ہے، اس طریقے سے نہیں کہ یہاں جلوس نکالیں، کوئی بہت سارا لوگ اکٹھا ہو کے جلوس نکالیں، یہاں پہ جلوس نکالیں گے تو واپس اندر کر دیے جاتے ہیں جیل میں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، جمعہ کی نماز ختم ہو چکی ہے، بہت ہی خوبصورت منظر ہے مسجد نبی کا، الحمدللہ 12 ربیع الاول دو دن بعد ہے یہاں پر۔ بھائی جی دیکھنا، آج 10 ربیع الاول ہے، یہ مسجد نبی شریف کا نظارہ ہے جمعہ کے بعد کا، سب لوگ آئے ہوئے ہیں، دیکھیے ادھر سے جا رہے ہیں، کچھ لوگ اندر جا رہے ہیں، کچھ لوگ باہر سے نماز پڑھ کے واپس آ رہے ہیں اندر۔ چلیے میں آپ کو دکھا دیا، پھر اگلے بار انشاءاللہ دکھائیں گے اور زیادہ۔ الرحال مع السابقين الاولين من المهاجرين والانصار، قوم لم يسمعوا حتى بالمولد فبادوا باتباع السنن النبويه والعمل بها ومجانبه البدع كلها، قال تعالى: وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الكفر والكافرين، ودمر اعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك في كل زمان ومكان. اللهم اذل البدع التي تضاد دينك الحق، اللهم أذل البدع التي تضاد دينك الحق، أذل البدع دائما وأبدا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على دينك، اللهم ارفع عن المسلمين الشدائد والكربات، واكشف البلاء والشدائد، اللهم اكشف البلاء والشدائد والمحن والفتن عن أهل فلسطين، واجعل الدائرة على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم لا تسلط، اللهم لا تسلط الصهاينة على المسجد الأقصى، اللهم لا تسلط الصهاينة على المسجد الأقصى، واجعله بحفظك وأمانك وحفظك يا رب العالمين دائما. اللهم احفظ هذه البلاد المباركة، اللهم احفظ هذه البلاد المباركة بحدودها، اللهم احفظ هذه البلاد المباركة بحدودها، واحفظ هذه البلاد المباركة بجنودها، اللهم احفظها من شر الكفار وكيدهم، واحفظها من شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين، اللهم برج همنا، اللهم برج هم المهمومين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم أعذنا وذرياتنا من شياطين الإنس والجن ومن المردة والسحرة، اللهم وفق